अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज जो कहानी मैं आपको सुनाने वाली हूँ, ये वाक़या फैसलाबाद के रिहायशी अदील के साथ पेश आया था। ये एक बहुत ही ज़्यादा खौफनाक सच्चा वाक़या है, इसलिए इस कहानी को आप लोग एंड तक ज़रूर सुनिएगा। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोज़ को लाइक, शेयर एंड कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप लोग अपने साथ पेश आने वाला कोई हॉरर इंसिडेंट हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो वो आप लोग इस ईमेल पर शेयर कर सकते हैं। ये बात है साल 2021 की, जब अदील ने अपनी फैमिली के साथ गर्मियों की छुट्टियों में मरी जाने का प्लान बनाया था। अदील की फैमिली में उसकी वाइफ सना, उसके छोटे बच्चे अली और हानिया और उसकी एक छोटी बहन माहम, ये 5 लोग थे। जैसे ही इन लोगों ने मरी जाने का प्लान बनाया, सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, ख़ास तौर पर अदील के बच्चे अली और हानिया। इन लोगों ने जल्दी जल्दी से अपना सामान पैक किया और इतवार की दोपहर को ये लोग मरी जाने के लिए तैयार थे। ये लोग पहले भी मरी जा चुके थे और जिस रूट से ये लोग पहले मरी जाते थे, इस बार इन लोगों ने प्लान किया कि ये लोग उस रूट से मरी नहीं जाएंगे, बल्कि ये किसी दूसरे रूट से जाएंगे जिसके बारे में अदील ने पहले से सुना हुआ था। और ये दूसरा रूट जो था वो रावलपिंडी के करीब से गुजरता था और वहाँ पर एक बहुत ही मशहूर जंगल था, जिसकी खूबसूरती के बारे में बहुत सी बातें मशहूर थी। तो अदील ने सोचा कि इस बार ये लोग उस जंगल वाले रूट से जाएंगे ताकि ये उस जंगल की खूबसूरती को देख सकें। और उसने ये बात अपने बच्चों को, अपनी वाइफ को और अपनी बहन को भी बता दी कि इस बार हम वो पहले वाले रूट से नहीं जाएंगे, बल्कि हम जंगल के रास्ते से मरी जाएंगे। अब ये बात सुन के वो लोग और ज़्यादा एक्साइटेड हो गए। अब ये शाम का वक्त था और तकरीबन सूरज ढलने ही वाला था, जब ये लोग रावलपिंडी के करीब एक छोटी सी बस्ती में कुछ देर के लिए आराम करने के लिए रुके। जब ये लोग वहाँ पर रुके तो वहाँ के कुछ लोकल से जो अदील के पास आए और उससे बातचीत करने लगे और इनकी आपस में अच्छी बातचीत हो गई। अब बातों बातों में अदील ने उनसे कहा कि भाई, हम तो आज रात इस जंगल के रास्ते से जाने वाले हैं। जैसे ही अदील ने उनको जंगल के बारे में बताया, उन लोगों के फेस एक्सप्रेशंस कुछ अजीब से हो गए। वो बहुत अजीब सा रिएक्ट करने लगे और एक दूसरे को बहुत अजीब सी नज़रों से देखने लगे। जब अदील ने ये नोट किया कि एकदम से इनको क्या हो गया, उसने पूछा, भाई क्या हो गया, मैंने जंगल का नाम लिया और आपके फेस के एक्सप्रेशंस ही बदल गए हैं। तो उन लोगों ने कहा कि अदील भाई देखें, हम आपको साफ साफ बताते हैं कि आप उस जंगल वाले रास्ते से ना जाएं। तो अदील ने कहा, क्यों भाई, ऐसा क्या हो गया वहाँ पे? तो उन लोगों ने कहा कि वहाँ पे अक्सर लोग जाते हैं रात के टाइम, लेकिन उनके साथ कुछ नॉर्मल ही रहता है, उनके साथ कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती हैं, बहुत अजीब अजीब सी हरकतें होती हैं, इसलिए हम आपको यही मशवरा देंगे कि आप उस जंगल वाले रास्ते से ना जाएं। लेकिन अदील ने उनकी बातों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया और इस बात को हंस के टाल दिया और कहने लगा कि यार, हम लोग तो सिर्फ ड्राइव करके जा रहे हैं, हमने वहाँ से सिर्फ गुजरना है, हम कौन सा वहाँ पर रुकने जा रहे हैं। हम वहाँ से जंगल से गुजरते हुए सीधा मरी की तरफ निकल जाएंगे, तो इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है, आप परेशान ना हो, हम चले जाएंगे। खैर, उन लोगों ने अदील को काफ़ी समझाने की कोशिश की, लेकिन अदील ने उनकी बातों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। अब रात तकरीबन 9 बजे के करीब ये लोग जंगल के रास्ते पे निकल पड़े। अच्छा, अभी सब लोग बहुत खुश थे, जंगल काफ़ी इनको अच्छा लग रहा था, रात के टाइम पे ना सारा मंजर बहुत ही अच्छा लग रहा था। इनकी गाड़ी में हल्का सा म्यूजिक चल रहा था और जो बच्चे थे वो चिप्स वगैरह खा रहे थे, वो इंजॉय कर रहे थे उस सफ़र को। और जो अदील की वाइफ थी सना और उसकी जो बहन थी माहम, ये लोग अपनी सेल्फीज़ वगैरह ले रहे थे गाड़ी में बैठ के, कुछ वीडियोस वगैरह बना रहे थे। सबको लग रहा था कि ये एक एडवेंचर होगा और हम लोगों का ये सफ़र बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन इनके साथ जो कुछ भी होने वाला था उसके बारे में इन्होंने कभी शायद ख्वाब में भी ना सोचा हो। अब अचानक से जब ये लोग जंगल के बीच में पहुंचे तो मौसम बिल्कुल बदल गया। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगा, बहुत तेज़ हवाएं चलना शुरू हो गई और इनका जो जीपीएस था फ्रोज़न हो गया बिल्कुल, और इनका जो नेटवर्क था फ़ोन का अचानक से वो भी गायब। अब चारों तरफ एक अजीब सा माहौल हो गया था, एक अजीब सा खौफनाक सा माहौल। अब सना जो गाड़ी की फ्रंट सीट पे बैठी हुई थी अदील के बिल्कुल साथ वाली सीट पे, उसको एकदम ऐसा फील हुआ जैसे उसकी बैक साइड पे किसी ने बहुत ठंडी सी सांस ली हो, उसको ऐसा फील हुआ, बहुत ठंडी हवा बिल्कुल उसकी गर्दन के पास। तो उसने कहा कि मुझे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई हमें देख रहा है। अभी उसने ये बात की ही थी कि अचानक से गाड़ी के सामने एक लड़की का साया दिखा, वाइट ड्रेस में, बाल खुले हुए, जो बिल्कुल रास्ते के बीच में खड़ी थी। अदील ने जैसे उस लड़की को देखा, उसने फ़ौरन ब्रेक लगाई और फ़ौरन वो गाड़ी से नीचे उतरा।
لیکن جیسے ہی وہ نیچے اترا اس نے وہاں جا کر دیکھا وہاں پہ کوئی لڑکی نہیں تھی، سب غائب تھا، کوئی آواز نہیں تھی، کوئی انسان نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ ابھی عدیل گاڑی کے باہر ہی تھا کہ اتنی دیر میں اس کی بہن جو گاڑی میں بیٹھی تھی وہ بہت زور زور سے چلانے لگی، وہ مجھے دیکھ رہی ہے، وہ مجھے دیکھ رہی ہے، اس کی آنکھوں میں لال روشنی ہے، وہ مجھے مار دے گی، اس طرح کی باتیں چلانے لگی۔ اب عدیل کے جو بچے تھے وہ بھی ماہم کے ساتھ بیٹھے تھے، انہوں نے ماہم کی حالت دیکھی، وہ ڈر گئے، وہ بھی بہت زور زور سے رونے لگے۔ عدیل بھاگا، فوراً سے گاڑی میں بیٹھا کیونکہ اس کو شک ہو گیا تھا کہ یہاں پہ واقعی میں کچھ گڑبڑ ہے، اور وہ جو لوکلز وہاں کے رہنے والے جو لوگ تھے جو اس جگہ کے بارے میں بتا رہے تھے وہ بالکل سچ کہہ رہے تھے۔ وہ فوراً سے گاڑی میں بیٹھا، اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور فل سپیڈ میں اس نے گاڑی چلانا شروع کر دی۔ لیکن اب اس کو ایسا فیل ہو رہا ہے جس سے وہ جتنا آگے جا رہا ہے وہ واپس اسی جگہ پر آ رہا ہے، وہ گھوم گھوم کے اسے ایسا فیل ہو رہا ہے واپس اسی جگہ پر آ رہے ہیں جہاں سے انہوں نے شروع کیا تھا۔ ان کو ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ کہیں نہ آگے جا پا رہے ہیں نہ پیچھے جا پا رہے ہیں، بلکہ ایک ہی جگہ پہ گھومتے جا رہے ہیں، ان کی گاڑی ایک ہی جگہ پہ گھوم رہی ہے۔ اب یہ سب لوگ بہت زیادہ ڈر گئے، ثنا بھی بہت زیادہ رونے لگی، ماہم بھی بہت زیادہ چیخنے چلانے لگی، بچے بھی رونے لگے، عدیل خود بہت زیادہ پریشان ہو گیا کہ پتہ نہیں آج رات ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، وہ لوگ زندہ بچیں گے بھی یا نہیں بچیں گے۔ تبھی ایک دم سے کچھ اور ہوا، بہت ڈراؤنا۔ اب وہ لڑکی جو پہلے عدیل نے اپنی گاڑی کے سامنے کھڑی ہوئی دیکھی تھی نا، اچانک سے انہوں نے دیکھا سامنے ایک بہت بڑا درخت تھا اور اس درخت کے اوپر وہ لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ لیکن اس بار وہ لڑکی اور زیادہ خوفناک لگ رہی تھی، اس کے ہونٹوں پہ ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی، بہت عجیب سی مسکراہٹ، ایک خوفناک سی۔ اب اس جگہ پر آ کر گاڑی کا انجن اپنے آپ بند ہو گیا، اب نہ گاڑی چل رہی ہے، نہ سگنلز آ رہے ہیں، نہ وہاں پہ آس پاس کوئی انسان ہے جو ان کی مدد کر سکے۔ اب یہ سب لوگ انتہائی ڈر گئے، اب وہاں پر اتنا تیز اندھیرا، نہ کوئی لائٹ ہے نہ کوئی روشنی ہے، کچھ بھی نہیں، چاروں طرف ایک عجیب سا خوف کا ماحول تھا۔ بچے جو تھے وہ بہت زیادہ چیخ چلا رہے تھے، سب لوگ رو رہے تھے، اور وہ لڑکی جو درخت پہ بیٹھی تھی وہ بہت زور زور سے ہنسنے لگی، مطلب اتنی زور سے ہنسی تھی کہ اس کی ہنسی کی گونج چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔ اب یہ سب کچھ دیکھ کے ماہم اور ثنا اور بچے یہ سب لوگ تو ہوش میں نہیں تھے، لیکن عدیل نے اپنے آپ کو حوصلہ دیا اور اس نے فوراً سے بہت اونچی اونچی سے آیت الکرسی کی تلاوت شروع کر دی، بہت زور زور سے اس نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ اب جیسے ہی اس نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی نا تو آہستہ آہستہ سے وہ جو لڑکی تھی نا وہ بلر ہونے لگی، جیسے وہ ہوا میں غائب ہو رہی ہے، اور وہ کچھ دیر کے بعد، کچھ سیکنڈز کے بعد ہی وہ لڑکی بالکل غائب ہو گئی، جیسے وہاں پہ کوئی تھا ہی نہیں۔ اور گاڑی کا انجن بھی اپنے آپ سٹارٹ ہو گیا۔ جیسے ہی گاڑی کا انجن سٹارٹ ہوا، عدیل نے کچھ نہ آگے دیکھا نہ پیچھے دیکھا، اس نے فوراً ایکسیلریٹر دبایا اور وہاں سے نکل گئے، اور اب ان کو جنگل سے باہر نکلنے کا راستہ بھی مل گیا تھا۔ لیکن جب تک وہ وہاں سے نکلتے باہر سب کی حالت بہت ہی زیادہ خراب ہو چکی تھی۔ عدیل نے ہمت کی تو وہ لوگ وہاں سے باہر نکلے، باقی سب تو بالکل ہی ہمت چھوڑ چکے تھے، ان کو لگ رہا تھا کہ آج انہوں نے زندہ نہیں بچنا۔ اب جیسے تیسے یہ لوگ مری پہنچے، وہاں پر جا کر ہوٹل میں جو انہیں روم بک کروائے ہوئے تھے پہلے سے وہاں پر گئے اور یہ لوگ بیٹھ کے اب سب کے ہوش اڑے ہوئے تھے، کوئی آپس میں بات نہیں کر رہا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آتی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اب تھوڑی دیر کے بعد ان لوگوں نے جب اپنے فون چیک کیے تو اب ان کے سامنے ایک اور بہت ہی عجیب سی بات آئی۔ گاڑی کے اندر بیٹھ کر جب یہ لوگ پکچرز لے رہے تھے، ویڈیوز بنا رہے تھے، ان لوگوں نے جب وہ پکچرز اور وہ ویڈیوز دیکھی تو یہ لوگ حیران رہ گئے کہ وہ لڑکی جو انہوں نے جنگل میں دیکھی تھی وہ ہر فریم میں نظر آ رہی تھی، ان کے پیچھے، ان کے دائیں، ان کے بائیں، ہر جگہ۔ جب ان لوگوں نے وہ پکچرز دیکھی، وہ ویڈیوز دیکھی، انہوں نے فوراً سب کچھ ڈیلیٹ کر دیا۔ اب ان لوگوں کا مری میں کافی دن رکنے کا پلان تھا، لیکن جب ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تو ان کا سارا پلان چوپٹ ہو گیا، اور یہ جلد سے جلد انہوں نے سوچا کہ یہ لوگ اپنے گھر واپس جائیں گے، کیونکہ سب لوگوں کی حالت اتنی خراب ہو گئی تھی، ان لوگوں کو نیند نہیں آ رہی تھی، بچے جو تھے وہ رات کو سوتے تھے تو وہ ڈر کے مارے اٹھ جاتے تھے، اور ماہم کی طبیعت تو کچھ زیادہ ہی خراب ہو گئی تھی، اس لیے ان لوگوں نے سوچا کہ یہ لوگ واپس جائیں گے اور مزید اب یہ لوگ یہاں پر نہیں رکیں گے۔ تو پھر یہ لوگ ایک دو دن میں ہی وہاں سے واپس جو ہیں وہ اپنے گھر آ گئے، لیکن گھر آنے کے بعد بھی یہ لوگ بہت زیادہ ڈرتے رہے، خاص طور پر ماہم جب بھی رات میں سوتی تھی اس کو اپنے خواب میں وہ لڑکی نظر آتی تھی اور وہ ڈر کے اٹھ جاتی تھی۔ پھر آخر کار کیا ہوا کہ ماہم نے سائیکولوجسٹ کے پاس جانا شروع کیا، اسے کنسلٹ کیا کہ اس کو کیوں اس طرح کے بار بار خواب آ رہے ہیں، وہ لڑکی نظر آ رہی ہے، اور پھر اس نے کچھ میڈیسنز وغیرہ بھی لینا شروع کی۔ یعنی کہ ماہم کے ذہن پہ اس چیز کا اتنا برا اثر پڑا تھا کہ اس کو اکثر سوتے ہوئے اپنے سامنے کبھی وہ لڑکی نظر آتی تھی، کبھی اس کو لگتا تھا اس کے بیڈ کے پاس کھڑی ہے، مطلب ہر جگہ اس کو وہ لڑکی نظر آ رہی تھی اور وہ بہت زیادہ ڈر چکی تھی۔ خیر اس سب کے بعد
پھر کافی دنوں تک ماہم ڈرتی رہی، لیکن پھر آہستہ آہستہ جیسے جیسے ٹائم گزرا پھر اس کی طبیعت کچھ ٹھیک ہوئی، اس نے میڈیسن وغیرہ لی، اس کے بعد وہ ٹھیک ہوئی اور اس کو پھر وہ لڑکی نظر آنا بند ہو گئی تھی۔ تو دوستو یہ ایک واقعہ جو میں نے آپ کو سنایا یہ بالکل سچا واقعہ ہے جو عدیل اس کی فیملی کے ساتھ پیش آیا تھا۔